अस्सलाम वालेकुम। हमारे दीपकार मोहम्मद इस्माइल सरवदी प्रोग्राम काम की बात और टॉपिक है हमारा एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन स्कीम, जिसका ये 13वां एपिसोड है। आप कहते होंगे कि काफ़ी दिनों के बाद ये एपिसोड आ रहा है। उसकी वजह ये है आप लोगों की तरफ से रिस्पांस कम है। मैं गुजारिश करता रहता हूँ कि मुझे अपने मसाइल, अपने सवालात जो हैं वो व्हाट्सएप करते रहें, ताकि मैं उनके जवाबात जो हैं वो देता रहूं। इससे आपको मालूमात पहुंचती रहेंगी। चूँकि जो मेजर चीज़ें थीं वो मैं आगाज़ में अपने पिछले 12 एपिसोड में बयान कर चुका हूं। अब जो प्रॉब्लम आ रहे हैं उनको हमने डिस्कशन उनकी करनी होती है। तो आपकी तरफ से मुझे फीडबैक जो है वो इतना तेज़ नहीं आ रहा। चंद सवालात आए हैं। अच्छा, उनमें भी फिर कुछ सवाल ऐसे होते हैं जिनका जवाब पहले मैं किसी एपिसोड में दे चुका हूँ, लेकिन क्योंकि ग्रुप में नए लोग शामिल होते हैं, अब जब कोई व्हाट्सएप ग्रुप में नया शामिल होता है तो उसको पिछला जो कन्वर्सेशन होती है उसके बारे में इल्म नहीं होता। लिहाजा मैं फिर दोबारा से मुझे जो है वो एपिसोड लगाना पड़ता है। और मैं इस बात से भी अवॉइड करता हूँ कि कोई रेपिटेशन हो, एक ही बात को बार बार ना किया जाए और एपिसोड जो है वो बोरिंग ना हो। तो लिहाजा आप व्हाट्सएप के ज़रिए, मैसेजेस के ज़रिए या लाइव कॉल करके आप अपने मसाइल जो हैं वो बताएं, क्योंकि मैं ये नोट कर रहा हूँ कुछ तो वैसे भी हमारे मुल्क की हालात की वजह से मार्केट में बिजनेस जो है वो थोड़ा स्लो है और एक्सपोर्ट भी थोड़ी कम हुई है। लेकिन थोड़ा सा जब तक मामला स्टेबल नहीं हो जाते तब तक जो है ना वो सर्कमस्टांसेस कंट्रोल में नहीं आते। इस वजह से भी एक है, लोगों का रिस्पांस कम है। मार्केट में खरीदो फरोख्त तो होगी, एक्सपोर्ट होगी तो हलचल होगी, क्योंकि एक्सपोर्ट कम है इस वजह से फिर ज़रूरतमंद जो है उनके फ़ोन भी नहीं आते। चंद सवालात आए हैं जिनमें से कुछ का तो मैं दो तीन तीन दफ़ा जवाब दे चुका हूँ, मतलब दो सवाल नए हैं, उनके मुतालिक आपसे मैं डिस्कशन करना चाहूँगा। एक सवाल तो ये आया कि जो लोकल परचेज है उसमें से जो वेस्ट निकलेगी उसका रेट क्या लगेगा, रेट ऑफ वैल्यू, यानी उसकी वैल्यू क्या असेस की जाएगी। फॉर एग्जांपल किसी ने यार्न खरीदा और उसमें से उसकी 15% 10% वेस्टेज आई, तो उस वेस्टेज की असेसमेंट क्या की जाएगी जिस पर हमने सेल टैक्स जमा करवाना है। तो उसमें क्योंकि ये एक ऐसा नहीं हो सकता कि तमाम आइटम की एक ही वैल्यू लगा दी जाए, हर आइटम की मार्केट में कदर जो है वो मुख्तलिफ है। तो लिहाजा उस आइटम की वेस्टेज पर जो मार्केट में खरीदो फरोख्त हो रही है वही उसका रेट लगेगा। फॉर एग्जांपल यार्न वेस्ट है, अगर वो 50 रुपए के जी बिक रही है तो उसका सेल टैक्स वसूल करने के लिए भी 50 रुपए ही उसका रेट लगाया जाएगा। किसी की 100 के जी निकली है, वो फिर उसमें से 50 रुपए से तो मल्टीप्लाई करके जो वैल्यू निकलेगी उसके 18% कैलकुलेट करके वो जमा करवा देगा। लोकल परचेज पर जो वेस्टेज है उस पर वैल्यू भी लोकल मार्केट की लगेगी। इम्पोर्टेड मटेरियल है तो वो देखा जाएगा किस चीज़ की वेस्ट है। अगर वो यार्न की है तो यार्न की वेस्ट में इम्पोर्टेड वेस्ट पे जो वैल्यू लगाई जा रही है वो ही लगाई जाएगी। और अगर जो है वो फैब्रिक है तो फैब्रिक की वेस्ट पर उस एचएस कोड में, फैब्रिक की वेस्ट के एचएस कोड में जो वैल्यू कस्टम असेस करता है वही वैल्यू यहाँ दोबारा कस्टम जो लोकल आप सेल टैक्स पे करने के लिए वैल्यू असेस करवाना चाहते हैं इंपोर्टेड गुड पे वो लगा दी जाएगी। तो ये मकसद ये कि इंपोर्टेड पर इंपोर्ट की वैल्यू और लोकल पर लोकल वैल्यू लगाई जाएगी। एक सवाल ये आया था, अच्छा सवाल था, वैसे तो यानी एक आम फहम सा है, लेकिन जिसने भी पूछा उसने उसकी पूछने से बात की वजाहत बड़ी हो जाएगी। सवाल ये था कि कॉन्ट्रैक्ट जो हमने देने हैं ईएफएस लेते वक्त वो लोकल होने चाहिए या किसी बाहर के होने चाहिए। तो ये बड़ा सीधा सा जवाब है कि अगर तो आप किसी एक्सपोर्टर को सप्लाई कर रहे हैं तो लामहला आपका और उस एक्सपोर्टर का जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो लगेगा। और अगर आप मटेरियल आपने इंपोर्ट करना है और डायरेक्ट आप किसी बाहर से वाबस्ता हैं तो फिर उस बायर का जो है एग्रीमेंट वो लगेगा। और अगर आपकी उस पार्टी का यहाँ कोई नुमाइंदा है तो उसके नाम से आप यहाँ पे भी कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं और उस कॉन्ट्रैक्ट के अगेंस्ट आपको ईएफएस मिल जाएगा।
کچھ دوست یہ بھی پوچھتے ہیں کہ یہ کانٹریکٹ جو ہے کس طرح کے ہونے چاہیے، بلکہ کچھ سوال ایسے بھی آتے ہیں جن پہ تھوڑا سا وہ طنز و مزاح اگر کروں تو ہنسی بھی آتی ہے۔ بعض لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں کہ جی یہ جو کانٹریکٹ ہے کیا ہم واٹس ایپ پہ جو میسیجنگ ہوتی ہے اس کو بھی کانٹریکٹ میں شو کر سکتے ہیں؟ تو دیکھیں یہ کوئی سورس نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا جو ہے وہ کوئی اتنا اسٹرانگ سورس نہیں ہے، گو کہ وہ ایک دم سے خبر تو پھیلتی ہے اس کے ذریعے، لیکن اس کی اتھینٹسٹی جو ہے نا وہ اتنی اسٹرانگ نہیں ہوتی۔ جب ہم روزانہ یوٹیوب کھولتے ہیں یا واٹس ایپ کھولتے ہیں، بڑے میسیج آئے ہوتے ہیں یہ ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن حقیقت میں ویسا نہیں ہوتا۔ لہذا واٹس ایپ یا دوسرے میسیجز وغیرہ جو ہے وہ کانٹریکٹ نہیں ہے۔ دو ادارے آپس میں بزنس کرنا چاہ رہے ہیں تو جو بیسٹ سورس ہے اس کا وہ ای میل ہے، اور یا پھر وہ لیٹر بازی ہے کہ لیٹر کے ذریعے آپ نے ان سے ایگریمنٹ کر لیا۔ اسی طرح سے جو لوکل ہیں یہاں سے کسی ایکسپورٹر کو سپلائی کر رہے ہیں تو ان کا آپس میں جو ایک ایگریمنٹ ہوگا، اور پی او بھی چل سکتا ہے اگر آپ کو پی او ملا ہے وچ مین کہ وہ آرڈر کنفرم ہے اور اسی وجہ سے آپ کو ملا ہے، تو وہ بھی ایز اے کانٹریکٹ یوز ہو سکتا ہے، مگر پھر بھی پی او جو ہے وہ اتنا اسٹرانگ کانٹریکٹ نہیں ہے جتنا ای میل اور ریٹرن جو ایک ایگریمنٹ کیا جاتا ہے وہ ہے۔ ایک سوال جو ہے وہ کئی دفعہ کیا جا چکا ہے اور اس کا جواب بھی میں کئی دفعہ دے چکا ہوں، لیکن وہی بات کہ جو نئے آنے والے دوست ہیں ان کی رہنمائی کے لیے سوال یہ کیا جاتا ہے کہ ہم نے ای ایف ایس اپلائی کہاں کرنا ہے۔ تو وہ پہلے بھی میں جواب دے چکا ہوں کہ ای ایف ایس آپ نے جو اپلائی کرنا ہے وہ اپنی متعلقہ کلیکٹریٹ میں کرنا ہے، جس کلیکٹریٹ میں آپ کا یونٹ ہے۔ اگر کوئی ایک نام پر مختلف یونٹ کے ای ایف ایس لینا چاہتا ہے تو پھر جہاں اس فرم کا ہیڈ آفس ہوگا وہاں سے اس کو ای ایف ایس ملے گا۔ اور تیسرا یہ بھی ہے کہ ایک نام پر کیا دو مختلف جگہوں کے ای ایف ایس ایشو ہو سکتے ہیں؟ جی بالکل ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کا ایک یونٹ جو ہے علاقہ اے میں ہے اور دوسرا یونٹ علاقہ ڈی میں ہے تو آپ دونوں یونٹ کا نقشہ دیں گے اور اس کے اوپر باقاعدہ پیمائش وغیرہ ہر چیز دے کے دونوں کا ایڈریس دیں گے، دونوں کے جو ڈاکومنٹس ہیں پراپرٹی کے وہ دیں گے۔ یہ سارے کاغذی کارروائی پوری کرنے کے بعد آپ کے لائسنس کے اوپر دونوں کی ڈائمینشن میجرمنٹ جو ہے وہ لکھتی جائے گی، دونوں کی ہاں البتہ اس میں کوٹا جو ہے وہ اکٹھا بھی آپ کو ایشو ہو سکتا ہے۔ اس میں یہ نہیں ہوگا کہ فلاں یونٹ کے لیے اتنا کوٹا فلاں یونٹ، کیونکہ آپ ایک این ٹی این پہ ای ایف ایس لے رہے ہیں، لہذا آپ کو اگر 500 ملین کی لمٹ دی جا رہی ہے وہ بھلے آپ ادھر یوز کریں بھلے آپ ادھر یوز کریں، حساب آپ نے این ٹی این کے اگینسٹ دینا ہے۔ اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک ہی یونٹ کے لیے علیحدہ سے کوٹا ایشو کیا جائے دوسرے کے لیے علیحدہ کیا جائے۔ لائسنس آپ کو ایک این ٹی این پہ ایک ایشو ہو رہا ہے، لہذا آپ کو مجموعی کوٹا جو ہے وہ دے دیا جائے گا۔ اب آپ دیوکار یہ چند سوالات تھے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے، اور میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ اور بھی جو پرابلم ہے آپ شیئر کریں۔ ہماری بات چیت چلتی رہتی ہے، متعلقہ کلیکٹریٹ میں بھی چلتی رہتی ہے، ایون ایف بی آر میں بھی چلتی رہتی ہے، اور پی ایس ڈبلیو والے ہوں یا ایف بی آر ہو یا متعلقہ کلیکٹریٹ ہو، وہ لوگ متمنی ہے کہ لوگ ہمیں اپنے مسائل بتائیں، ہم ان کا حل بتائیں گے۔ اس کی مثال اس طرح سے کہ آج ہی کلیکٹر آف کسٹم فیصل آباد سے بات ہو رہی تھی کہ جو لوگوں کو مسائل آ رہے ہیں تو ہم چاہ رہے ہیں کہ لائسنس ایشو ہونے کے بعد جو پروسیجر ہے اس کے لیے ٹریننگ دی جائے، وہاں ٹیم بلائی جائے۔ تو انہوں نے کہا ہم بالکل تیار ہیں، پہلے نمبر پہ تو آپ ہمیں مسائل بتائیں، ممکن ہو ان میں سے کچھ ہم ہی حل کر دیں، اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ جب ہمارے پاس کچھ سکھانے کو ہوگا، جب سوالات ہوں گے مسائل ہوں گے تو ہی ہم ان کو انوائٹ کریں گے نا۔ وہ آج متعلقہ ٹیم آ جائے اور آگے کوئی مسئلہ نہ ہو تو وہ بھی مناسب نہیں لگتا۔ لہذا اگر آپ کو ای ایف ایس لائسنس لینے میں یا لائسنس لینے کے بعد کوئی پرابلم آ رہا ہے تو میرا نمبر آپ کے پاس موجود ہے، اسکرین پر آ رہا ہے، آپ اس نمبر پر واٹس ایپ کر سکتے ہیں، آپ فون کر کے بتا سکتے ہیں، آپ کی بات متعلقہ ادارے تک متعلقہ اتھارٹی تک پہنچائی جائے گی، اور انشاءاللہ اس کا رسپانس بھی آتا ہے، اس کی سولوشن بھی نکل آتی ہے، اس کا وہ حل نکال کے نیا ایک امینڈمنٹ کر دیتے ہیں ایس آر او میں، نئے وہ ایشو کر دیتے ہیں آرڈر کہ اس کو ایسے نہیں ایسے، کہ بہت سارے میں نے پچھلے ایپیسوڈ میں بیان کیے ہیں کہ ہم نے کچھ اسی ویلاگ کے ذریعے میں نے کچھ مسائل کا تذکرہ کیا اور اس کا حل نکل آیا۔ مجھے امید ہے یہ 13واں ایپیسوڈ آپ کو پسند آئے گا، انشاءاللہ امید رکھیں، اور میں بھی کوشش کروں گا 14ویں ایپیسوڈ کے لیے۔